السلام علیکم، ویلکم ٹو فاروقی ویلاگز۔ آج کے ویڈیو کا ٹاپک جو ہے وہ ایک سوال پر بیسڈ ہے، جو کہ بہت ہی خاص اچھا سوال ہے، جو کہ مجھے شاید اپنے شارٹ گن کے ویڈیو میں دینا چاہیے تھا، جہاں تک مجھے یاد پڑ رہا ہے میں نے نہیں دیا۔ جن صاحب نے میری اس طرف توجہ مبذول کرائی ہے، ان کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ ٹاپک اپنے کامنٹس میں مجھے بھیجا اور میں آج اس کے اوپر روشنی ڈالتا ہوں، جہاں تک میری انفارمیشن، جہاں تک میری نالج ہے اس حساب سے۔ ویڈیو کو باقاعدہ شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ہمیشہ کی طرح ریکویسٹ کروں گا، اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئکن پریس کر دیجیے گا۔ ویڈیو کو اگر پسند کرتے ہیں، میری بات اگر سمجھ میں آتی ہے، پسند آتی ہے، تو اس کو کامنٹ اور شیئر اور لائک ضرور کر دیجیے گا۔ یہی ہماری جو ہوتی ہے ہمت افزائی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ اور کوئی بینیفٹ نہیں ہے۔ آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے شارٹ گنز میں بیرل لینتھ۔ انہوں نے سوال یہ کیا کہ کیا 18.5 انچ کا بیرل مناسب ہے، بہتر ہے، یا 20 انچ۔ میں ان کو اس کا جواب صرف اور صرف شارٹ گن سے ہی نہیں دیتا، بلکہ اور رائفلز میں ایک جنرل جو ہے ایک جو رول ہوتا ہے اس سے میں ایکسپلین کرتا ہوں اسے۔ شروعات شارٹ گن سے ہی کرتے ہیں۔ دیکھیں، شارٹ گن میں مختلف قسم کے بیرلز آتے ہیں، 18 انچ ہوتا ہے، 20 انچ ہوتا ہے، 26 انچ ہوتا ہے، 28 انچ ہوتا ہے، 30 انچ ہوتا ہے، اور غالباً شاید 32 انچ بھی آتا ہے، لمبی بیرل کی شارٹ گن ہوتی ہے۔ آخر اس بیرل لینتھ کا پرپز کیا ہوتا ہے؟ اس بیرل لینتھ کا پرپز آپ کی ضرورت کے مطابق ہے۔ اگر آپ سیلف ڈیفینس پرپز کے لیے شارٹ گن لے رہے ہیں، یعنی اپنے گھر کے اپنے دفاع کے لیے شارٹ گن لے رہے ہیں، یا کسی گارڈ کو دینے کے لیے رکھ رہے ہیں، تو آپ اس میں چھوٹا بیرل بھی رکھ سکتے ہیں۔ 18 انچ کیا ایک شاک ویو کے نام سے ایک آتی ہے، موزبرگ شاک ویو کے نام سے، وہ اس سے بھی چھوٹا اس کا بیرل ہے، 16 انچ کا غالباً بیرل ہے، یا اس سے بھی چھوٹا وہ بیرل ہے۔ وہ کل جو ہے وہ 26 انچ کی بنتی ہے، اور جس کے وہ اس کی ایک ٹیکنیکل مسئلہ ہے کہ اسے 26 انچ کیوں بنایا گیا ہے، اور اس پر ایک لیگل مسئلہ ہے وہ ایک، لیکن آپ اس سے چھوٹا بیرل بھی رکھ سکتے ہیں۔ اور آپٹیمم جو اچھی سے اچھی جو سیلف ڈیفنس کے لیے ہوگی، اس کا 20 انچ 22 انچ اتنا بیرل کافی ہے، اتنی لینتھ کا 20 انچ کا جو بیرل ہے وہ کافی ہے سیلف ڈیفنس کے لیے۔ اچھا، 20 انچ کا جو بیرل ہوتا ہے، وہاں سے شروعات ہوتی ہے شکار وغیرہ کی، یا آپ ٹارگٹ شوٹنگ اگر کر رہے ہیں، یا نشانہ پکا کرنا ہے آپ کو، تو وہاں سے 20 انچ اور اس سے آگے کے بیرل کی شروعات ہوتی ہے۔ اور وہ لوگ جو شکار کھیلا کرتے ہیں، یا شکار جو مختلف پرندوں کا شکار یا اس طرح کی شکار کرتے ہیں، تو وہ لوگ لمبے بیرل لیتے ہیں، 26 انچ، 28 انچ، یا اس سے بڑے بیرلز لیا کرتے ہیں۔ ساتھ میں چوکس بھی ہوتے ہیں، مختلف چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر، جو کہ پرپز کیا ہوتا ہے، اس کا پرپز ہوتا ہے نشانے کے اوپر، چونکہ اس میں چھرے ہوتے ہیں، تو چھرے کا جو گروپ ہوتا ہے اس گروپ کو لمٹ کرنا، اور اس کی رینج بڑھانا، اس کا جو فاصلہ ہے اس کو بڑھانا، تاکہ جس گروپ میں وہ چھرے فائر کر رہے ہیں، جس نمبر کے بھی چھرے فائر کر رہے ہیں، وہ ایک لمبے ڈسٹنس تک اس برقرار رکھ سکے، اس وہ گروپ جو ہے وہاں تک برقرار رہے۔ یعنی کہ جو شاٹ کا جو پیٹرن ہوتا ہے، یہ ظاہر ہے جو شکار والے ہیں وہ اچھے سے جانتے ہیں کہ پیٹرن کیا چیز ہے، تو وہ برقرار رہتا ہے جتنا بیرل لینتھ لمبا ہوتا ہے۔ جتنا بھی بیرل لینتھ لمبا ہوگا، اس حساب سے اس کا ڈسٹنس برقرار رہے گا، اور وہ دور تک وہ چھرے جو ہیں اپنا گروپ مینٹین رکھ کے چلیں گے، اسکیٹر نہیں ہوں گے، پھیلیں گے نہیں، تو جس سے ان کا جو شکار ہے وہ اس پہ قابو پا سکتا۔ لیکن سیلف ڈیفنس سچویشن میں ایسی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ جو شکار ہوتا ہے وہ تو کئی میٹر پر وہ شکار کر رہے ہیں، لیکن جو سیلف ڈیفنس سچویشن ہے اس میں تو مشکل سے 10 میٹر کا فاصلہ ہوگا، اس سے کم ہی رہے گا۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں چھوٹا بیرل بھی آپ رکھ سکتے ہیں، اور اس میں چھرے کا پھیلاؤ، جتنا بیرل چھوٹا ہوگا اتنی ہی جلدی وہ گروپ کھل جائے گا، آگے جا کے اس کے چھرے جو ہیں وہ اپنا پیٹرن مینٹین کرتے ہوئے اور کھلتے چلے جائیں گے۔ جیسے کہ ایک فنل ہوتا ہے، چھنی ہوتی ہے، جیسے چھنی کا شیپ ہوتا ہے، اس طرح سے وہ کھلتے چلے جائیں گے۔ اور شارٹ گن کا پیٹرن یہی ہوتا ہے کہ وہ جتنی دور تک فائر کرتی ہے،
اتنی ہی دور تک اس کے چھرے کا پھیلاؤ بڑھتا چلا جاتا ہے. تو بیرل لینتھ کم ہونے کی وجہ سے اور زیادہ ہونے کی وجہ سے اس گروپ کی رینج کو بڑھایا جا سکتا ہے. یہی بات اب میں دوسرے رخ پہ آپ کو بتاؤں کہ پسٹلز اور رائفلز میں بھی یہی رول اپلائی ہوتا ہے. بیرل جتنا لمبا ہوگا اتنا ہی ایکوریٹ ٹارگٹ ایکوائر کر سکتے ہیں, گولی کی رینج اور گولی کا جو ایکوریسی ہے وہ برقرار رہے گی, وہ بہتر ہوگی جتنا بیرل لمبا ہوگا. جو رائفلز ہوتی ہیں اس کے اندر جو لانگ بیرل رائفلز ہوں گی ان کی رینج اچھی ہوگی, ان کی ایکوریسی اچھی ہوگی, اور جتنی بھی شارٹ رینج کی ہوں گی, شارٹ جو بیرل کی ہوں گی, ان کی رینج اور ایکوریسی میں فرق آئے گا. اس کو میں پسٹل کی مثال سے بیان کرتا ہوں کہ ایک جو پسٹل ہوتی ہے جو 3 inch کا بیرل آ رہا ہے, جتنا 3 inch کا بیرل ہے, یا چھوٹی سناب نوز ریوالورز ہوتی ہیں, ان کی جو رینج ہوتی ہے وہ کہنے کو تو یہ کہا جاتا ہے کہ 50 meter 100 meter جو کہہ دیں آپ, لیکن جو افیکٹو رینج ہوگی وہ کم ہوگی, اس کی گولی جو ہے وہ ڈائریکشن چینج کر جائے گی یا وہ ایکوریسی برقرار نہیں رکھ سکتی اپنی جو ٹارگٹ پہ جو جا رہی ہے, تو اپنی ٹریجیکٹری کو برقرار نہیں رکھ پائے گی کیونکہ اسے رائفلنگ میں گھومنے کا موقع ہی نہیں ملا اتنا زیادہ. یہ پوری ایک سائنس ہے, اس کو تو اگر سمجھانے کے لیے ہم کریں تو میں اسے آسان الفاظ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو اس سے بہتر ہوگا کہ جو آپ پسٹل کے اندر بیرل لیں وہ کم از کم 4 inch کا ہو. تو 4 inch کا جو بیرل ہوگا وہ ایکوریسی بہتر ہوتی ہے. اسی طرح سے جو بالکل سیلف ڈیفنس کے لیے جو پسٹل دی جاتے ہیں وہ 3 inch کا بیرل عام طور پر رکھتے ہیں, جیسے ٹورس G3 وغیرہ ہے. تو ان کا جو بیرل ہے 3 inch کا بیرل ہے, یہ شارٹ رینج پہ بہت اچھی ہیں, لیکن ان کو آپ ٹارگٹ شوٹنگ میں استعمال کر کے اپنی ایکوریسی کو بہتر نہیں کر سکتے. اگر آپ کو ٹارگٹ شوٹنگ میں یا لانگ رینج پہ استعمال کرنا ہے تو آپ 4, 5, or 6 inch تک کے بیرل استعمال کر سکتے ہیں. جیسے کہ مختلف پسٹلز آپ نے دیکھی ہیں, کینک کی ہیں اور مختلف پسٹلز ہیں جن کی بیرل 5 inch, 5.5 inch کے بھی بیرل ہوتے ہیں, ان کی ایکوریسی زیادہ ہوتی ہے. تو شارٹ میں یہ آپ کو بتاؤں کہ رائفلز وغیرہ میں بھی اور شارٹ گن میں, شارٹ گن کے اندر اگر بیرل لمبا ہوگا تو پیٹرن جو ہے وہ اس کا چھوٹا بنے گا, گروپ چھوٹا بنے گا اور دور تک پیلٹس جائیں گے. اور یہی چیز رائفل کے ساتھ ہے کہ رائفل میں اگر یا پسٹل میں اگر آپ کی بیرل لمبی ہے تو آپ کی ایکوریسی, آپ کی ٹارگٹ کی جو ایکوریسی ہے وہ بہتر ہو جائے گی اگر جتنا ٹائم گولی بیرل کے اندر رہتی ہے اور ٹریول کر کے آگے نکلتی ہے, کیونکہ اسے رائفلنگ ٹرن ہونے میں اسے کافی موقع ملتا ہے رائفلنگ کے اندر گھومنے میں. تو آسان الفاظ میں کوشش کی ہے بتانے کی, کچھ اگر اس میں بھی کنفیوژن ہو تو آپ ضرور کامنٹس میں پوچھئے گا, کوئی غلطی ہوئی ہو تو میری تصحیح کیجیے گا, اور انشاءاللہ کسی اگلے ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. آج کے لیے میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.